أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه الإمام أبو داود رحمه الله في سننه بإسناد صحيح. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں اپریل فول کی شرعی حیثیت یعنی اسلامی نقطہ نظر سے اس کی کیا حیثیت ہے، کیا اس کو منانا درست ہے یا نہیں، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے بتائی جائیں گی. پچھلے درس میں اپریل فول کی حقیقت اور اس کا پس منظر تاریخی اعتبار سے جو ہے بتایا گیا تھا، اور میں نے کہا کہ غیر مہذب اور غیر اخلاقی رسم ہیں، اس میں بہت سے جو ہے مفاسد اور معاشرتی بہت ساری خرابیاں پائی جاتی ہیں. اسلام جو ہے کسی بھی صورت میں اپنے ماننے والوں کو اس جیسی غلط رسمیں منانے کی اجازت اور اپنانے کی اجازت نہیں دیتا ہے. لہذا اپریل فول بنانے کے سلسلے میں جو ہے بہت ساری غلطیاں اور بہت سارے کبیرہ گناہ جو ہیں انسانوں سے سرزد ہوتے ہیں، اس لیے شرعاً جو ہے یہ جائز نہیں بلکہ حرام ہے. سب سے پہلی چیز اس میں جو ہے غیروں کی مشابہت، یہ عیسائی رسم ہے جیسا میں نے اس کے پس منظر میں بتایا تھا، یہ عیسائی رسم ہے، عیسائی اس کو مناتے ہیں، اور اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی دوسرے مذہب کی جو ہے تعلیمات کو اپنائیں، ان کے رسم و رواج کو اپنا کر زندگی گزاریں، بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں جو ہے اسلام نے ہماری رہنمائی کی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کی وضاحت ہمیں کر دی ہیں، چھوٹی چھوٹی چیز ہر خیر ہر شر کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتا دیا ہے، تو ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ دوسروں کی ہم پیروی کریں. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو فرمایا تھا، ترکنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما طائر یطیر بجناحیہ الا عندنا منہ علم، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں ہم سے رخصت ہوئے کہ آسمان پر اگر کوئی پرندہ بھی اڑتا ہے تو اس کے اڑنے میں امت کے لیے کوئی سبق اگر ہو تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں ہمیں جانکاری دی ہے، امت کو آگاہ کیا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ کی مخالفت کرنے کا حکم دیا ہے، خالف الیہود و نصارہ، بہت ساری ایسی تعلیمات ہیں جس میں یہود و نصارہ کی مخالفت پر ابھارا گیا ہے. اور جو شروع میں حدیث میں نے پڑھی، کسی بھی قوم کی مشابہت اختیار کرنے سے سختی سے منع کیا گیا، اگر کوئی شخص کسی دوسرے قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے تو اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو دوسروں کی مشابہت کرے اس کا شمار انہی میں سے ہوگا. اسی طرح اس میں جو خرابیاں ہیں اپریل فول بنانے میں، اس میں ایک جھوٹ کا سہارا لیا جاتا ہے، اور جھوٹ ہم جانتے ہیں، جھوٹ کا سہارا لے کر لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور جھوٹ منافقین کے صفات ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائیں، آیت المنافق ثلاثٌ اذا حدث کذب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ منافقین کی تین علامتیں ہیں، تین نشانیاں ہیں، جس میں سب سے پہلی علامت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائی کہ جب بات کرے تو جھوٹ بولے. تو اس رسم میں دیکھیں شروع سے آخر تک جو ہے جھوٹ پر یہ مبنی ہوتی ہیں، کوئی بھی جھوٹی خبر بتا دی جاتی ہے، کسی بھی جھوٹی چیز کا اعلان کیا جاتا ہے، کسی کے آنے کی جھوٹی خبر دی جاتی ہے، تو بہت ساری چیزیں جس میں جھوٹ کا سہارا لے کر دوسروں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. جھوٹ سے بچنا چاہیے، یہ کبیرہ گناہ ہے اور منافقین کے صفات ہیں. منافقین کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا سورہ منافقین کی ابتدا میں، واللہ یعلم انک لرسول واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، کہ اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے کہ منافقین جھوٹے ہیں. تو زندگی کے بہت سارے معاملات ہیں جس میں اگر انسان جھوٹ بولے تو بہت ساری معاشرتی بگاڑ پیدا ہوتا ہے، بہت سارے مفاسد جنم لیتے ہیں. تو ہر جگہ جھوٹ سے منع کیا، کاروبار میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ سے منع کیا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اگر انسان جھوٹ بولتا ہے تو
اس کی برکت جو ہے ختم ہو جاتی، تجارت کی برکت ختم ہو جاتی. اسی طرح انسان اگر جھوٹ بولتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایاکم والکذب فان الکذب یهدی الی الفجور وان الفجور یهدی الی النار ولا وما یذر الرجل یکذب ویتحر الکذب حتی یکتب عند اللہ کذابا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جھوٹ سے بچو، کیونکہ جھوٹ انسان کو جو ہے برائیوں کی طرف لے جاتا ہے، اور برائیاں جو ہے فجور جہنم کی طرف انسان کو لے جاتی ہے، اور انسان برابر جھوٹ بولتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے پاس جھوٹوں میں شمار کیا جاتا ہے. اسی طرح اس میں جو بہت ساری خرابیاں ہیں، دھوکہ دہی ہیں، دھوکہ دیا جاتا ہے دوسروں کو جو ہے دھوکہ دیتا ہے، یہ بھی جو ہے منافقین کے صفات میں سے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم. اللہ نے کہا یہ اللہ کو اور مومنوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں حالانکہ وہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، تو یہ منافقین کے صفات میں سے میں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دیں وہ ہم میں سے نہیں ہے، ہمارے طریقے پر نہیں، اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح اپریل فول منا کر جو ہے لوگوں کو تکلیف دی جاتی، ایزا رسانی سے لائق ہوتی ہیں لوگوں کو جو ہے، اذیت زبانی تکلیف اور جسمانی تکلیف، زبانی تکلیف، اور اسی طرح کبھی مالی اور ذہنی تکلیف کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ سب سے بہترین مسلمان کون ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی، کہ مسلمان، سچا مسلمان وہ ہے جس کے زبان اور جس کے ہاتھ سے جو ہیں دوسرے لوگ محفوظ رہیں. تو زبان سے جھوٹ بول کر لوگوں کو جو ہے تکلیف دی جاتی ہے اس میں. اسی طرح جو لوگ مومنوں کو تکلیف دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کہا والذین یؤذون المؤمنین مؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا و اثما عظیما و اثما مبینا. یہ سورہ احزاب کی آیت ہے. اللہ نے کہا جو لوگ مومن مرد اور مومن عورتوں کو بغیر کسی قصور کے ایذا پہنچاتے ہیں اور بہتان دھرتے ہیں، کھلے گناہ کا بوجھ وہ لوگ اٹھاتے ہیں. اسی طرح بہت سارے نصوص ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طریقے سے جو ہے دوسروں کو تکلیف دینے سے منع کیا ہے. تو اپریل فول میں جو ہے دوسروں کو تکلیف دی جاتی ہیں، اس لیے رسم منانا جو ہے جائز نہیں ہے. اسی طرح ایک اور خرابی، دوسروں کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اسلام یہ چاہتا ہے کہ ایک معاشرے میں رہنے والے افراد جو ہیں ایک دوسرے کے بھائی بن کر رہیں، آپس میں ایک دوسرے کا احترام کریں، اور کوئی ایسی حرکت زبان سے یا اپنے اعضاء سے نہ ہو جس سے دوسروں کو جو ہے تکلیف ہو، دوسروں کا کے احترام میں جو ہے خرابی اور خلل واقع ہوتا ہے، تو اسلام اسے منع کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے مذاق کسی کا استہزاء کرنے سے، مذاق اڑانے سے جو ہے منع کیا سختی سے. سورہ حجرات کی جو آیت کریمہ ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیر منہم، کہا کہ اے مومنوں آپس میں ایک دوسرے کا کسی کا مذاق نہ اڑائے، ہو سکتا ہے کہ اس کا مقام اللہ کے پاس اس سے بہتر ہو جس کا مذاق اڑایا جائے. اسی طرح عورتوں کو بھی حکم دیا گیا ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیر منہن، کہ عورتیں بھی جو ہیں آپس میں دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں، ممکن ہے کہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ ان سے بہتر ہوں. اور یہاں پر دیکھیے مذاق اڑا کر دوسروں کا جھوٹ بول کر جو ہے بیوقوف بنانے کے لیے جو ہے پریشان کیا جاتا ہے. کبھی جو ہے کسی قریبی رشتہ دار کی وفات کی اطلاع دی جاتی ہے، کبھی کسی مہلک بیماری کی خبر دی جاتی ہے، اور کسی ایسی چیز کا اعلان کیا جاتا ہے جس سے کسی کو جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے. بعض لوگ جو دل کے مریض ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، ایسی خبریں سن کر جو ہے خود فوت ہو جاتے ہیں، انتقال کر جاتے ہیں، جبکہ جو اطلاع دیتا ہے وہی اس کا ذمہ دار ہوگا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہاری آپس میں جان، عزت و آبرو اور اموال جو ہے حرام ہے. اسی طرح اس کی حرمت ہے جس طرح اس حرام مہینے کی، اس دن کی اور اس شہر کی حرمت. تو یہ بہت ساری جو ہیں خرابیاں اس سے لازم آتی ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ غیر مسلموں کے تہوار ہیں، ان کے رسم و رواج ہیں، اس میں جو ہے شرکت کرنا اور ان کو مبارکبادی دینا یا اس میں ان کا ساتھ دینا، یہ سب کچھ جو ہے حرام ہے، اس سے بچنا چاہیے. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اسلامی تعلیمات کو اپنانے اور غیر اسلامی تعلیمات کو جو ہے اس کو نہ اپنانے اور اندھی تخلیص سے اللہ تعالی ہمیں بچائے، محفوظ رکھیں.
آمين ثم آمين وما علينا إلا البلاغ المبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.